अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं हकीम मोहम्मद साजिद फ़ारूकी। उम्मीद करता हूं आप खैर वफ़ियत से होंगे इंशाल्लाह, और ये भी उम्मीद करता हूं कि मेरी वीडियोस आपको यकीनन फ़ायदा पहुंचाती हैं। कुछ दिन पहले मुझे अपने एक सब्सक्राइबर राजा शहबाज साहब की तरफ से मैसेज मौसूल हुआ इस्लामाबाद से कि आपने बही दाना के फ़ायदे बताए हैं लेकिन बही के फल पर बात नहीं की। हमारे घर में बही का पौधा लगा हुआ है, तो काइंडली आप इस पे भी कुछ रोशनी डालें ताकि हम पूरी तरह इससे इस्तेफ़ादा कर सकें। मैंने उन्हें कुछ ख़ास बताए और साथ बताया कि भाई मैंने तो आज तक बही का फल नहीं खाया, हमारे इलाके में बिल्कुल भी नहीं मिलता और ना ही देखा है। आप मुझे इसका एक वीडियो क्लिप बना के भेजें। उन्होंने उसके पौधे का वीडियो क्लिप बना के भेजा, जिस पर हम एक शॉर्ट वीडियो में बात भी कर चुके हैं, और साथ उन्होंने कहा कि मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगा आपको इसका फल भी भेजूँ। तो हस्बे वादा, खैर वादा तो नहीं, उन्होंने सिर्फ कहा था कि मैं कोशिश करूँगा। तो अल्लाह ताला उन्हें जज़ाए खैर दे। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमें बही का फल मौसूल हुआ है। देखते हैं कि ये कैसा दिखता है। ज़िंदगी में पहली मरतबा ही देखूँगा और पहली मरतबा ही खाऊँगा इंशाल्लाह, और इसके कुछ मेन ख़ास और फ़वाइद पर भी बात करेंगे जो कि यकीनन आपके लिए मुफीद साबित होंगे। तो पहले फल देखते हैं, खा के देखते हैं, इसका जायका भी, इसकी रंगत और खुशबू भी देखते हैं, और फिर इंशाल्लाह इसके ख़वास और फ़वाइद पर बात करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये है जी डिब्बे के अंदर कागज़, और कागज़ के अंदर हैं 2 शापर, और शापरों के अंदर से निकलेगा हमारा फल। राजा शहबाज साहब, अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया। अल्हम्दुलिल्लाह ये फल मेरे सामने है, और ये अच्छा किया आपने धो के नहीं भेजा, ख़राब हो जाते ना। तो अब हम इन्हें धोएंगे या इस तरह से इसे मसलें तो ये लुई इसकी उतर जाती है, जैसा कि हम सब का वीडियो में भी, शॉर्ट वीडियो में दिखा चुके हैं आपको। तो ये देखें, थोड़ा सा हम इसे रगड़ते जा रहे हैं तो ये साफ़ होता जा रहा है, अंदर से नीट निकलता जा रहा है। बाद में अच्छे से धो के साफ़ सुथरे करके खाएंगे। थोड़ी सी जगह को मैंने क्लीन कर लिया। इसकी खुशबू तकरीबन संतरे जैसी है, यानी बड़ी तेज़ और बहुत ही खुशगवार एहसास मिलता है इससे। अब यहाँ से हम थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काफ़ी सख्त है, जिस तरह के नाशपाती होता है, और बनावट आप देख सकते हैं कि इसकी थोड़ी थोड़ी सेब की मानित भी है। तो और इसके अंदर वो देखिए बीज, जो कि बही दाना के नाम से मारूफ़ हैं। इन पर हम तफसीली बात कर चुके हैं, बड़े ही कमाल की चीज़ है। उस वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, आप देख सकते हैं। इसका ये छिलका हम हटा लेते हैं और फिर इसे खा के देखते हैं। वैसे जो कुतुब में तफसील मिलती है वो तो यही कि काफ़ी ज़्यादा खट्टा होता है, और इसे अमूमन पका के, यानी पानी में उबाल के, थोड़ा सा चीनी वगैरह का शीरा लगा के मुरब्बा नुमा बना के इस्तेमाल किया जाता है। वैसे इसका कावा भी पिया जाता है और इसे ऐसे भी खाया जाता है। और इसकी कुछ अक़साम वो होती हैं जो काफ़ी मिठास रखती हैं अपने अंदर, और कुछ वो होता है जो काफ़ी ज़्यादा तुरशी रखता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसे खाने पे एक बड़ी खुशगवार सी खुशबू का एहसास होता है, बीनी बीनी सी। जायका इसका सेब और नाशपाती से बहुत ज़्यादा मिलता है, यानी वो जो गाचा सेब होता है उससे मेल खाता है, और पके हुए नाशपाती के साथ, यानी उन दोनों को मिला के अगर कोई जायका बनेगा तो वो इसका है। बहुत प्यारी सी इसकी खुशबू है, और जायका भी खट्टा मीठा सा। तो अब कुछ इसके फ़ालो ख़वास पर बात करते हैं। बहुत ही बेहतरीन चीज़ है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसमें बहुत फ़ायदे रखे हैं हमारे लिए। तो कुछ मेन मैं आपके सामने रखूँगा। बही का मिजाज सर्द खुश्क होता है, इसे इंग्लिश में क्वींस कहते हैं, क्वींस फ्रूट। और ये जितना ज़्यादा तुर्श होगा उतनी इसमें ज़्यादा सर्दी और खुश्की पाई जाती है। जो मीठा इसका फल होगा उसमें सर्दी खुश्की कम होती है, बल्कि उसे मोतदिल के करीब करार दिया गया है।
اس کے کچھ پودے ایسے ہوتے ہیں ان کا پھل کھٹا ہوتا ہے زیادہ، اور کچھ ایسے ہوتے ہیں اس میں ترشی بہت کم ہوتی ہے، تو جس میں ترشی کم ہے اس میں سردی خشکی بھی کم ہے، جیسا کہ جو ہمیں ملا ہے ماشاءاللہ یہ میٹھا ہے اور ہلکی سی ترشی ہے جو کہ اچھی لگے، بلی معلوم ہو، یہ دل کو فرحت اور تازگی دینے کے لیے بہت اچھا ہے۔ جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہمیں ملتا ہے، طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، آپ کے ہاتھ میں بہی کا پھل تھا جسے آپ الٹ پلٹ رہے تھے، تو آپ نے میری طرف بڑھایا کہ ابو ذر اسے کھاؤ، ابو ذر ان کی کنیت تھی، اسے کھاؤ، یہ دل کو قوت دیتا ہے، اخلاق کو سنوارتا ہے، طبیعت کے بوجھل پن کو دور کرتا ہے۔ اور بھی کافی روایات ملتی ہیں، لیکن یہ روایت ہے حسن درجہ کی، یعنی قابل اعتبار ہے، باقی ضعیف اسناد والی روایات ہیں۔ تو یہ دل کی اصلاح کرتا ہے، دل کو تازگی دیتا ہے، گھبراہٹ بے چینی کی علامات کو دور کرتا ہے، برے کولیسٹرول کو بھی کم کرتا ہے جس سے ہم دل کے مسائل سے محفوظ رہتے ہیں، دوران خون بہتر ہو جاتا ہے، جو ایک خوف کی کیفیت، پریشانی کی کیفیت طاری رہتی ہے، غم چھایا رہتا ہے، اس کو دور کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوگا انشاءاللہ۔ نظام ہضم کے لیے بہت اچھا ہے، قابض ہوتا ہے کیونکہ سردی خشکی ہے اس میں زیادہ، خاص طور پہ کھانے سے پہلے اگر آپ کھائیں گے تو یہ قبض پیدا کرے گا۔ اگر پیچش کا کسی کو مسئلہ ہے، ڈائریا اسہال ہے، بار بار لوز موشن ہو رہے ہیں، تو وہ کھانے سے آدھا پونا گھنٹہ پہلے بہی کا پھل کھائے، یہ قبض پیدا کرے گا۔ معدہ آنتوں کو قوت دے گا، آنتوں کی حرکات کو منظم کرے گا۔ اگر آپ کھانا کھانے کے بعد کھائیں گے تو یہ قدرے قبض کشا ثابت ہوگا کیونکہ عمدہ فائبر اس میں ہوتا ہے، اور اپنے فائبر کی بدولت یہ فضلات کو دھکیل کے بدن سے نکالے گا۔ تو آپ اپنی ضرورت کے اعتبار سے دیکھ لیجئے کہ آپ کو کھانے سے پہلے کھانا ہے یا بعد میں۔ معدے کو طاقت دے کے ہاضم انزائمز کی سیکریشن کے امبیلنس کو بھی دور کرتا ہے، جس سے غذا کا ہضم و جذب بہتر ہو جاتا ہے، گیس، تبخیر، تیزابیت کے اثرات دور ہو جاتے ہیں۔ وٹامن سی سے بھرپور ہوتا ہے، قوت مدافعت کو بہت مضبوط بنا دیتا ہے، امراض کے خلاف لڑنے کے لیے ہمیں تیار کرتا ہے، یعنی ہمارا مدافعتی نظام بہتر ہو جاتا ہے، جس سے جو قوت مدبرہ بدن ہے وہ صحیح طور پہ اپنا کام انجام دیتی ہے، اور بیرونی عوامل ہمیں زیادہ متاثر نہیں کر پاتے۔ اس میں آئرن کافی سارا موجود ہوتا ہے، تو خون کی کمی دور کرنے میں بہت مددگار ثابت ہوتا ہے۔ جیسا کہ میں نے بتایا، دوران خون کو بھی بہتر بناتا ہے، دل کے افعال کو بہتر کرتا ہے، تو سٹریس انزائٹی کو ختم کرنے میں بھی یہ مددگار ثابت ہوتا ہے۔ ہمارے خیالات کو، وسواس کو، خدشات کو، نیگیٹو تھاٹس کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا، پرسکون نیند لائے گا، اعصاب کو توانائی پہنچائے گا، اور کیلوریز اس میں کم ہوتی ہیں تو وزن کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ اسی طرح نزلہ، زکام، کھانسی وغیرہ کا مسئلہ ہے، گلے میں خراش ہے، تو پھر بہتر ہے آپ اس کا جوشاندہ بنا کے استعمال کر لیں۔ ویسے تو یہ دیگر جو فوائد ذکر کیے ہیں اس کا پھل کھانے سے آپ کو مل جائیں گے۔ تو اگر گلے میں خراش ہے، نزلہ، زکام، کھانسی کی شکایات ہیں، تو آپ 2-3 اس کی کتلیاں لے کے، یعنی چھلکا وغیرہ اتار کے، اسے 2 کپ پانی میں پکائیے اچھے سے، تھوڑا سا شہد شامل کر کے، تھوڑا سا دارچینی پاؤڈر بھی شامل کیا جا سکتا ہے، تھوڑا سا شہد شامل کر کے یہ جوشاندہ پئیں، انشاءاللہ بہت جلد یہ گلے کی خشونت کو، خراش کو اور کھانسی وغیرہ کی شکایات کو دور کرے گا۔ اسی طرح اگر تھوک کے ساتھ خون آ رہا ہے، جسے ہم نفس الدم کہتے ہیں، بہی کے پھل سے بہت جلد فائدہ ہوگا انشاءاللہ۔ قے اور متلی کی صورت کو ختم کرنے کے لیے بہت اچھا ہے، خاص طور پہ دوران حمل جو خواتین کو نوزیا کی شکایت ہو جاتی ہے، بار بار ایسے فیل ہوتا ہے جیسے قے آنے والی ہے لیکن آتی نہیں، اور جب تک آتی نہیں سکون نہیں ہوتا، طبیعت میں بیزاری رہتی ہے، اس کیفیت کو دور کرنے کے لیے بہی کا پھل بہت اچھا ثابت ہوگا، بہت جلد یہ متلی کی شکایت کو دور کرے گا اور طبیعت کو راحت پہنچائے گا۔ تو امید کرتا ہوں یہ کچھ باتیں آپ کو فائدہ دیں گی۔ آپ ایسے ہی بہی کا پھل کھا سکتے ہیں، اور اس کا مربع بنا کے استعمال کر سکتے ہیں، یعنی شیرے میں اسے پکا کے، اس کا قہوہ استعمال کر سکتے ہیں، یا اس کا جوس بنا کے، ساتھ سیب وغیرہ بھی ایڈ کیا جا سکتا ہے جوس بنانے کے لیے، جوس استعمال کر سکتے ہیں، اور بہی دانہ سے بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، یعنی یہ جو اس کے اندر کے بیج ہیں نا، انہیں بہی دانہ کہتے ہیں۔ یہ جب ہم اسے کھولتے ہیں تو اس کے اندر سے یہ جو ہمیں بیج ملتے ہیں، انہیں بہی دانہ کہتے ہیں، اور یہ پنسار سٹور سے بآسانی مل جاتے ہیں۔ طبی طور پہ ان کا کافی زیادہ استعمال ہے، اور ان کے اندر بہت خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ ان کے تفصیلی فوائد اور استعمالات پہ ہم ویڈیو بنا چکے ہیں، ڈسکرپشن میں دیے ہوئے لنک پہ کلک کر کے آپ وہ ویڈیو بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔